बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मौलाना जलालुद्दीन रूमी के बहुत ज़बरदस्त वाक़यात और आपकी ज़िंदगी के हालात के बारे में बताएंगे। तो आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक मुकम्मल मुलाहिज़ा करें। जलालुद्दीन रूमी दुनिया भर में मौलाना रूम के नाम से मशहूर हुए। 610 हिजरी में उनके वालिद करामी शेख बहाउद्दीन निशापुर हिजरत कर गए। जलालुद्दीन रूमी की उम्र 6 साल थी जब इनके वालिद इन्हें साथ लेकर निशापुर के मशहूर बुजुर्ग शेख फरीदुद्दीन अत्तार से मुलाकात करने गए। फरीदुद्दीन ने नन्हे मोहम्मद को देखकर शेख बहाउद्दीन से फरमाया, मौलाना, इसकी तरबियत में गफलत ना बरतना। आगे चलकर ये मुसलमानों का बहुत बड़ा इमाम बनेगा और इसका नाम रहती दुनिया तक कायम रहेगा। जलालुद्दीन रूमी ने इब्तदाई अलूम की मनाजिल अपने वालिद से ही तय कर ली थी। इसके बाद अपने अतालिक सैयद बुरहानुद्दीन की शागिर्दी इख्तियार की। 629 हिजरी में शाम तशरीफ ले गए। वहाँ शेख सादी और शेख मुहय्यिद्दीन इब्ने अरबी के हल्के के सूफियों से कस्बे फैज किया। फिर हल्ब के मदरसे हलाविया में रहकर मौलाना कमालुद्दीन के सामने जानवाए तलमस यानी शागिर्दी तय किया। यहाँ तक कि 604 हिजरी में पैदा होने वाला ये बच्चा महज 26 साल की उम्र में मर्जे खलाइक बन गया और बड़े बड़े उल्मा इसकी तरफ रजू करने लगे। इतनी शोहरत के बावजूद दिल में एक कसक सी बाकी थी और नामालूम शय की कमी महसूस होती थी। उधर एक मर्दे खुदा बाबा कमालुद्दीन जंदी को जब मौलाना के तमाम हालात का इल्म हुआ तो उन्होंने अपने मुरीदे खास हजरत शाह शम्स तबरेज को हुक्म दिया कि रूम जाओ और एक सोख्ता दिल को गरमा आओ। सो वो कोनिया पहुंचे और शकर फर्शों के सराय में कयाम फरमाया। एक दिन मौलाना जलालुद्दीन रास्ते से गुजर रहे थे कि हजरत शम्स से मुलाकात हो गई। हजरत शम्स ने सरे राह दरियाफ्त फरमाया कि मुजाहिदे और रियाजत का क्या मकसद है। मौलाना ने जवाब दिया, इत्बाए शरीयत। शम्स तबरेज ने कहा, ये तो सभी जानते हैं, लेकिन असल मकसद मुजाहिदे और रियाजत का ये है कि वो इंसान को मंजिल तक पहुंचा दे। फिर हकीम सुनाई का शेर पढ़ा जिसका तर्जुमा है, ऐसा इल्म जो तुझे तुझसे ना ले ले, इससे जहालत बेहतर है। शम्स तबरेज से मौलाना की मुलाकात के मुतालिक एक दूसरी हकायत भी मिलती है जिसके मुताबिक मौलाना हौज के किनारे बैठे दरसो तदरीस में मशगूल थे कि हजरत शम्स तबरेज वहां पहुंची और वहां मौजूद कुतब की तरफ इशारा करके फरमाया, ये क्या है? मौलाना ने जवाब दिया, ये वो इल्म है जिसका तुझे नहीं पता। हजरत शम्स तबरेज रहमतुल्लाहि तआला अलैहि ने सारी किताबें हौज में फेंक दी। मौलाना ने फरमाया, ये तूने क्या कर दिया? ऐसी कीमती कुतब तो बादशाहों के खजाने में भी ना होंगी। ये सुनकर हजरत शम्स तबरेज ने हाथ डालकर हौज में से सारी कुतब एक एक करके खुश्क हालत में निकाल ली और साथ साथ किताबों पर हाथ मारकर गर्द झाड़ते जाते थे। मौलाना ने पूछा, ये क्या है? तो हजरत शम्स तबरेज रहमतुल्लाहि तआला अलैहि ने जवाब दिया कि ये वो इल्म है जिसका तुझे नहीं पता। इसके बाद मौलाना हजरत शम्स के मुरीद हो गए। इसके बाद मौलाना रूम ने दरसो तदरीस की तमाम मजालिस तर्क कर दी और हजरत शम्स के ही होकर रह गए और खामोशी इख्तियार कर ली। अगर किसी वक्त बोलते तो मुंह से खूबसूरत इशार निकलते जो इनके एक मुरीदे खास साथ साथ लिखते जाते। यही अशार आज हमारे सामने मसनवी की सूरत में मौजूद हैं। सालहा साल तक बंजर दिलों को आबाद करने वाले ये अजीम इंसान 5 जमादुस्सानी 672 हिजरी बमुताबिक 17 दिसंबर 1273 को इस दारे फानी से कूच कर गए।
پونیا میں ان کا مزار آج بھی اہل دل کے لیے حرم ہے۔ مثنوی روم مولانا جلال الدین رومی کی اور بھی کئی تصانیف ہیں، لیکن جو شہرت دوام مثنوی کو ملی، دوسری کتب اس سے محروم ہی رہی۔ آج بھی جہاں جہاں مسلمان اور فارسی زبان سے واقفیت رکھنے والے موجود ہیں، ان کی یہ کتاب نہ صرف پڑھی اور سمجھی جاتی ہے، بلکہ مختلف زبانوں میں اس کے تراجم بھی ہو چکے ہیں۔ اپنی اس کتاب میں آپ نے حکایات کا سہارا لے کر تصوف کے دقیق سے دقیق مسائل کو بھی انتہائی آسان طریقے سے قاری کو ذہن نشین کروایا ہے، جیسے وہ کوئی عام سا مسئلہ ہو۔ اس کا ہر ایک شعر سوز و گداز میں گندا ہوا اور پڑھنے والے کے دل میں اترتا جاتا ہے۔ اپنی شاعری میں مولانا جگہ جگہ انسانیت سے محبت کا درس دیتے نظر آتے ہیں۔ انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ بدکار سے بدکار شخص سے بھی محبت کریں، نہ کہ نفرت۔ نفرت کے لائق تو اس کا عمل ہے، نہ کہ وہ خود۔ آپ فرماتے ہیں کہ کسی انسان کے ظاہر کو دیکھ کر اسے برا نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ کا مقبول ترین بندہ ہو۔ اس سلسلے میں 2 حکایات پیش خدمت ہیں۔ حکایت نمبر 1، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک سارنگی بجانے والا گویا تھا، اتنا خوشنوا کہ بلبل بھی اس کی آواز سے مست ہو جائے۔ اس کی آواز گویا مردوں میں جان ڈال دیتی۔ اس کی ساری عمر سارنگی بجاتے گزر گئی، یہاں تک کہ 70 سال کا ہو گیا۔ خوش نوائی رخصت ہو گئی، آواز بھدی ہو گئی، ہاتھ کانپنے لگے اور 2 وقت کی روٹی سے تنگ آ گیا۔ اسے ایک دن خیال آیا کہ ساری عمر لوگوں کے لیے سارنگی بجائی، چند کوڑیوں کے لیے لوگوں کو خوش کرتا رہا، کیوں نہ آج خالق حقیقی کے لیے بھی سارنگی بجاؤں اور انعام پاؤں۔ یہ سوچ کر وہ مدینہ کے قبرستان چلا گیا اور سارنگی بجانے لگا۔ اس حالت میں اسے نیند آ گئی اور وہ سو گیا۔ اللہ رب العزت کو اس کی یہ ادا اتنی زیادہ پسند آئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بحالت نیند الہام کیا کہ میرا ایک بندہ قبرستان میں پڑا ہے، بیت المال سے 700 درہم لے کر اسے دے آؤ۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 700 درہم لے کر وہاں پہنچے۔ سارنگی والے کو دیکھ کر اسے فاسق و فاجر سمجھ کر کسی اور بندے کو تلاش کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ انہیں الہام کیا کہ یہی میرا وہ بندہ ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے جگایا تو وہ آپ کو سامنے دیکھ کر ڈر گیا کہ گناہ گار بندہ ہوں اور محتسب سر پر آ گیا ہے، لیکن آپ اسے کوئی سزا دینے کے بجائے 700 درہم دیتے اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ نے تمہارے لیے بھیجے ہیں۔ وہ بڑا شرمندہ ہوتا ہے اور خدا کے حضور عرض کرتا ہے کہ اے مولا، تو کتنا رحمان و رحیم ہے، میں نے 70 سال تک تیری نافرمانی میں زندگی گزاری اور تو نے پھر بھی مجھے یاد رکھا۔ وہ پھر تائب ہو گیا اور سارنگی توڑ دی۔ سامعین کرام، غور فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ کتنا دیالو ہے۔ ایک بندہ جو 70 سال اللہ کی نافرمانی کرتا رہا، محض سارنگی بجانے پر اس کو یہ انعام دیا کہ امیر المومنین کو اس کے پاس بھیجا، 700 دینار دے کر اس کے ضمیر کو ایسا کچوکا لگایا کہ وہ خود بخود تائب ہو گیا۔ لہٰذا بندہ چاہے جتنا بھی گناہ گار ہو، جب اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو وہ جو اسے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، اس کی پکار کو ضرور سنتا ہے۔ حکایت نمبر 2، ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ کسی ملک کا ایک بادشاہ تھا۔ اس نے ایک نہایت خوبصورت باز پال رکھا تھا جس سے وہ شکار کا کام لیتا تھا۔ باز اس کا وفادار اور اس کے اشاروں پر چلنے والا تھا۔ ایک دن وہ گم ہو گیا، تلاش کے باوجود بھی نہ ملا۔ بادشاہ نے ملک بھر میں ڈھنڈورا پٹوا دیا۔ باز کی تلاش شروع ہو گئی۔ ادھر باز ایک بڑھیا کی جھونپڑی میں چلا گیا۔ بڑھیا ناسمجھ اور جاہل تھی۔ اس نے باز کو دیکھا تو کہا، تو کن ناسمجھ لوگوں کے ہتھے چڑھ گیا ہے جنہوں نے تیرے پروں کی تراش خراش کی، نہ تیرے ناخن کاٹے اور نہ تیری ٹیڑھی چونچ کو سیدھا کیا۔ سو اس نے باز کی چونچ، پروں اور ناخن کو کاٹ دیا اور اسے بالکل بیکار کر دیا۔
بادشاہ کے کارندے باز کو ڈھونڈتے ہوئے بڑھیا کی جھونپڑی تک پہنچے اور باز کو لے کر بادشاہ کی خدمت میں پیش کر کے سارا ماجرا بیان کیا۔ بادشاہ بہت رویا اور باز سے کہنے لگا، تیرا یہی علاج تھا جو بڑھیا نے کر دیا۔ تو نے اپنے مالک سے جو تیری ہر ضرورت کو بہتر سمجھتا اور تیرا خیال رکھتا تھا دغا دیا اور ایسی جگہ گیا جہاں نہ تو کوئی تیری ضرورت کو سمجھتا تھا اور نہ تیرا خیال رکھ سکتا تھا۔ بس ذلت تو تیرا مقدر ہونی ہی تھی، سو وہ ہوئی۔ دوستو، اس حکایت میں سبق، باز سے مراد انسان اور بڑھیا سے مراد دنیا ہے۔ اب آگے آپ لوگ سمجھدار ہیں۔ جزاک اللہ۔